امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا سندھ کے مختلف شہروں کا دورہ، سندھ بیسک ایجوکیشن پروگرام کے تحت 100ویں اسکول کا افتتاح بھی کیا۔ امریکی سفیر نے کہا کہ امریکہ سندھ میں سیلاب سے متاثرہ تباہ حال علاقوں کی تعمیر نو اور بحالی میں معاونت کر رہا ہے۔ جیک باباد کے رہائشوں کو پینے کا صاف پانی بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔